أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تربیت یافتہ تمام شاگرد تمہارا دامن اس سے خالی ہے اور خوارج کے گروہ میں صحابہ میں سے کوئی ایک بھی نہیں. اے اللہ تجھے تیرے پیارے ناموں کا واسطہ ہے مولا, مملکت سعودی عرب کی حفاظت فرما. سب سے بڑی طاقتوں والا تو ہے مولا, سے بڑا کوئی نہیں ہے میرے مالک. اے اللہ ہم تیرے سامنے سوالی ہیں, اے اللہ اس وقت اس دھرتی پہ اس جیسا کوئی دیش نہیں ہے جہاں پر توحید کا نظام قائم ہو, قبر پرستی کا بت نہ پوجا جا رہا ہو. یہ صرف ایک دیش میں نظر آتا ہے, محمد بن الوہاب رحمہ اللہ کا لگا ہوا یہ بوٹا, امام عبدالعزیز آل سعود رحمہ اللہ کا لگا ہوا یہ پھل جو اس وقت اپنی خوشبو اور اپنے پھل اور اپنے سائے کو پھیلا رہا ہے پوری امت میں. اے اللہ اس کی حفاظت فرما شہیدوں کے شر سے, ظالموں کے ظلم سے, حاسدوں کے حسد سے, اور یہ دیش اسی طرح توحید کے پیغام کو پھیلاتا رہے, اللہ کی اتاری ہوئی کتاب کی خدمت ہوتی رہے, مسجدیں آباد رہے, امن و سکون کا دور دورہ رہے. إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. خوارج کے حوالے سے ہماری گفتگو جاری ہے. وہ گروہ جو مسلمانوں کی جماعت سے الگ ہو گیا تھا, جنہوں نے سیدنا علی رضی اللہ عنہ ورضا کے خلاف خروج کیا, بغاوت کی. سیدنا علی جب جنگ صفین سے واپس آ رہے تھے تو خوارج کی ایک بہت بڑی جماعت, ایک بہت بڑا لشکر ان سے الگ ہو گیا, کیونکہ سیدنا علی رضی اللہ عنہ وارضا اور سیدنا امیر معاویہ کی جنگ میں جب صلح ہوئی تو دونوں طرف سے حکم مقرر کیے گئے. اس کو بنیاد بنا کے خوارج نے سیدنا علی سے اپنی جماعت کو الگ کر لیا, اہل ایمان کی جماعت سے, اور اپنی نماز کے لیے الگ امیر مقرر کر لیا, اپنا ایک ڈھانچہ کھڑا کر لیا. سیدنا علی رضی اللہ عنہ ورضا جو پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کے تربیت یافتہ آپ کے چچیرے بھائی بھی اور آپ کے انتہائی قریبی اور صحابہ میں سے ایک عظیم مقام رکھنے والے, وہ بڑے حریص تھے کہ یہ گمراہی کی دلدل میں نہ گریں اور واپس مسلمانوں کی جماعت میں شامل ہو جائیں. یہ غم, یہ فکر ہر مسلمان کو ہونی چاہیے کہ جو لوگ شریعت محمدیہ کے روشن چمکتے ہوئے زندگی گزارنے کے اصولوں سے روح گردانی کر رہے ہیں, ہم ان کو اپنے قریب کریں, ہم ان کو شریعت کی طرف لے کر آئیں, ہم ان کو اللہ کے دین کی طرف لے کر آئیں. جب دعوت دینے والے کی زبان میں, اس کے الفاظ میں یہ درد نمایاں ہو
تو پھر اللہ کی رحمت سے وہ اثر رکھتا ہے. یہ انداز بھگانے کا، گالی گلوچ کا، نفرت کا، دھکے مارنے کا اسلام نے نہیں سکھایا، بلکہ اسلام نے قریب کرنے کا درس دیا. تو سیدنا علی چونکہ حریص تھے کہ کسی طرح یہ جماعت واپس حق پہ لوٹ آئے، اور ہزاروں کی تعداد میں یہ الگ ہوئے ہیں، بعض روایات میں 10,000 تک کی تعداد بھی آئی ہے، تو ان کو دعوت دی جائے، ان کو پیغام دیا جائے. اور دعوت دینے کے طریقوں میں سے ایک طریقہ مخالف فریق سے اچھے انداز سے مناظرہ کرنا ہے کہ آپ اپنے دلائل پیش کیجئے، ہم اپنے دلائل پیش کریں، اور کسی ایک بات پہ اتفاق کر لیں، اور جس کے دلائل شریعت کے مطابق ہو ہم اس کو اپنا لیں. تو سیدنا علی رضی اللہ عنہ ورضا نے سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کو چنا اور انہیں منتخب کر کے خوارج کی طرف روانہ کیا کہ آپ جائیے اور ان سے مناظرہ کیجئے. تو یہ مناظرے کا فن، یہ مناظرے کی تعلیم لوگوں کو حق کی دعوت دینے کے لیے ان تک پیغام پہنچانے کا بڑا اچھا ذریعہ ہے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما، جس کے لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے علم اور تفقہ کی دعا کی تھی، جو قرآن کے بہت بڑے علماء میں سے شامل ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں میں نے یمن کے لباسوں میں سے بہترین خوبصورت لباس پہنا، بہترین لباس زیب تن کیا اور میں خوارج کی طرف نکلا. تو خارجیوں نے مجھے دیکھ کر کہا کہ ابن عباس یہ لباس کیسا ہے؟ کہا اس مسئلے پہ تم میرے اوپر انگلی نہیں اٹھا سکتے، کیونکہ میں نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک بار بہت پیارا اور خوبصورت لباس پہنے ہوئے دیکھا. تو اچھے لباس میں ان کی طرف نکلے اور پھر ان کے سامنے اللہ مالک کے کلام کی یہ آیت پڑھی، قل من حرم زینۃ اللہ التی اخرج لعبادہ والطیبات من الرزق. تو آپ کہہ دیں کس نے حرام کیا اس کو جس کو اللہ نے زینت اختیار کیا اپنے بندوں کے لیے، زینت بنایا اپنے بندوں کے لیے، اور جو پاکیزہ چیزیں ہیں رزق میں سے وہ کون ہے اس کو حرام کرنے والا؟ اللہ اسباب دے، مال دے، اور یہ زینت کی چیزیں انسان کی تگ و دست میں ہوں تو اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے. کہا وہ کون ہے جس نے اس کو حرام کیا؟ یہ تو اللہ مالک نے اپنے بندوں کے لیے زینت بنائی. قل ہی للذین آمنوا فی الحیات الدنیا خالصۃ یوم القیامہ. کہہ دے یہ چیزیں ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے دنیا کی زندگی میں بھی ہیں اور آخرت میں، تو خالصۃ یہ اہل ایمان کے لیے ہیں. اللہ استطاعت دے، توفیق دے، تو دنیا کے اندر بھی ان زیب و زینت سے حدود و قیود میں رہتے ہوئے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے، لیکن دنیا کے اندر یہ زیب و زینت اہل شرک بھی اختیار کر سکتے ہیں، اللہ کے باغیوں کے پاس بھی آ سکتی ہے، کیونکہ دنیا کا ماجرا ہے. لیکن جب قیامت کا دن ہوگا تو قیامت میں عزت کا لباس صرف اہل ایمان کو نصیب ہوگا. اللہم اجعلنا منہم ومعاہم وفیہم. كذلك نفصل الآیات لقوم يعلمون. اس طرح ہم آیات کو کھول کھول کر بیان کرتے ہیں ان کے لیے جو جانتے ہیں. خوارج کہنے لگے ابن عباس رضی اللہ عنہما، آپ ہمارے پاس کیوں تشریف لائے؟ جواب میں کہتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے انصار اور مہاجر صحابہ کی طرف سے نمائندہ بن کر آیا ہوں، ان کا پیغام لے کر آیا ہوں، سیدنا علی کا نمائندہ بن کر آیا ہوں، اور سیدنا علی وہ ہیں کہ تم میں سے کوئی بھی ان جیسا نہیں ہے. خوارج کے اندر صحابہ میں سے کوئی نہیں تھا، صحابہ کی جماعت میں سے کوئی بھی خوارج کے گروہ میں شامل نہیں ہوا. کہ میں ان کی طرف سے آیا ہوں جو پیارے نبی کے انصار صحابہ ہیں، مہاجر صحابہ ہیں، اور تم میں ان جیسا کوئی بھی نہیں ہے. میں اس کا نمائندہ بن کے آیا ہوں جو نبی کا چچیرا بھائی ہے اور جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد ہیں، مجھے سیدنا علی نے بھیجا ہے تاکہ میں ان کا پیغام تمہیں سناؤں اور جو اعتراضات تمہارے ہوں ان کا جواب دوں اور تمہاری بات کو ان تک پہنچا سکوں. میں ان کا پیغام لے کر تمہاری طرف آیا ہوں.
اور تم اپنے اعتراضات پیش کرو. تمہارے اعتراض کیا ہے سیدنا علی پر رضی اللہ عنہ وارضا؟ خوارج نے جب دیکھا کہ یہ مناظرے کے لیے آئے ہیں تو ان کا ایک گروہ آگے نکلتا ہے اور ابن عباس کے سامنے بیٹھتا ہے. تو وہ گفتگو شروع کرنے سے پہلے کہتے ہیں اپنے اعتراضات سنائیے, آپ کو کیا اشکال ہے, سیدنا علی سے کیوں ناراض ہوئے, اپنی جماعت الگ کیوں بنائی, اپنا امیر الگ کیوں کیا, نمازوں کا امیر, جماعت کا امیر, گروہ بندی کا امیر آپ نے الگ کیوں کر لیا, مسلمانوں کی جماعت کو دو ٹکڑے کیوں کیا؟ تو کہا پہلا اعتراض ہمارا یہ ہے, ان الحکم الا للہ, حکم تو صرف اللہ کا ہوتا ہے. تو سیدنا علی نے اور امیر معاویہ نے اپنے اس جنگ کے اختلاف کو ختم کرنے کے لیے انسانوں کو حکم بنا لیا, حالانکہ یہ شان صرف اللہ کی ہے, حکم اللہ کا چلتا ہے, انسانوں کا حکم کیوں مقرر کیا گیا؟ کہا اچھا بتائیے اس کے بعد پھر کوئی اور اعتراض آپ کا؟ کہا دوسرا اعتراض ہمارا یہ ہے کہ جب سیدنا علی نے امیر معاویہ سے جنگ کی تو نہ تو قیدی بنائے, سیدہ عائشہ کے لشکر سے سیدنا امیر معاویہ کے لشکر سے عثمان, سیدنا عثمان کے خون پہ اختلاف ہونے کی صورت میں جو صحابہ کے درمیان اختلاف ہوا اس میں جو جنگ ہوئی, تو سیدنا علی نے نہ تو قیدی بنائے نہ مال غنیمت لوٹا. اگر تو یہ کفار تھے تو پھر ان کا مال غنیمت بنانا بھی جائز ہے اور قیدی بنانا بھی جائز ہے, اور اگر یہ کفار نہیں تھے بلکہ مسلمان تھے تو نہ ان سے جنگ کرنا جائز تھی, نہ قیدی بنانا جائز تھا, اور نہ ہی ان کا مال چھیننا جائز تھا. یہ ہے خوارج کی وہ فکر کہ وہ ایک چھوٹے سے مسئلے کو اپنے ذہن میں بٹھاتے ہیں اور فوراً کفر کی مشین گن چلا دیتے ہیں کہ یہ بندہ کافر ہو گیا, یہ دار اسلام سے خارج ہو گیا, اس کا خون بھی حلال ہو گیا, اس کا مال لوٹنا بھی جائز ہو گیا. ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمان لگے تیسرا اعتراض کیا ہے؟ کہا تیسرا اعتراض یہ ہے کہ جب صلح لکھی جا رہی تھی سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ ورضا اور سیدنا مولا علی کے درمیان, تو سیدنا علی جو امیر المومنین تھے انہوں نے اپنے نام کے ساتھ سے امیر المومنین کا لقب ہٹا لیا تھا, کیونکہ امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے ساتھیوں کی یہ ڈیمانڈ تھی کہ اگر آپ کو ہم امیر المومنین مان لیں, آپ کے ہاتھ میں بیعت کر لیں تو لڑائی جائز نہیں, ہماری ڈیمانڈ یہ ہے کہ پہلے عثمان رضی اللہ عنہ ورضا کے قاتلوں کو گرفتار کیجئے, ان پہ حد قائم کیجئے, اس کے بعد ہم آپ کو خلیفہ مانیں گے اور آپ کی بیعت کریں گے. تو سیدنا امیر المومنین سیدنا علی نے اپنے نام کے ساتھ امیر المومنین کا یہ لقب ہٹا لیا. ابن عباس رضی اللہ عنہ ورضا فرمانے لگے اچھا سنو, اگر تمہارے ان اعتراضات کا جواب میں اللہ کے کلام اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے دے دوں, تم رجوع کر لو گے اپنے موقف سے, واپس ہٹاؤ گے؟ اگر تمہارے دلائل کا میں رد کروں اللہ کی کتاب سے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے, تم رجوع کرو گے, واپس اہل ایمان کی جماعت میں شامل ہو جاؤ گے؟ کہا جی بالکل ہم اہل ایمان کی جماعت میں شامل ہوں گے, ہمارے یہ اعتراضات کا ہمیں تسلی بخش جواب دیا جائے. ابن عباس کہنے لگے تمہارا پہلا اعتراض کہ سیدنا علی نے آدمیوں کو حکم کیوں بنا لیا, ان کو یہ اختیار کیوں دیا, حالانکہ جو آیت تم نے پڑھی اس سے مراد یہ ہے کہ یہ اختیار تو صرف اللہ کا ہے. کہا مجھے یہ بتاؤ ایک درہم کے چوتھے حصے کی قیمت پر فیصلہ کرنے کے لیے آدمیوں کی طرف حکم کو پھیر دینا زیادہ مناسب ہے یا مسلمانوں کے درمیان خون جدال جنگ قتال کو بند کرنے کے لیے آدمیوں کی طرف فیصلے کو پھیر دینا زیادہ بہتر ہے؟ کہا اس قتال کو روکنے کے لیے درہم کی چوتھائی حصہ اس کی تو کوئی قیمت نہیں مسلمان کے خون کے برابر میں. کہا آؤ پھر سورۃ مائدہ کی آیت نمبر 95 سنو, یا ایھا الذین آمنوا لا تقتلوا الصید وانتم حرم, اہل ایمان حالت احرام میں احرام باندھ لیا حج یا عمرے کے لیے نکل گئے, اب آپ پر شکار کرنا ممنوع ہے, شکار کرنے کی آپ کو اجازت نہیں ہے, شکار کو قتل نہ کیجیے. ومن قتلہ, اور جو اس کو تم میں سے قتل کرے متعمدن جان بوجھ کے قتل کرے, فجزاء مثل ما قتل من النعم, تو اس نے جو جانور قتل کیا ہے اس کی مثل چوپایوں میں سے ایک جانور اس کو دینا ہوگا. حالت احرام میں شکار پر پابندی ہے, لیکن اگر کوئی جان بوجھ کے یہ شکار کر لے تو اس کے بدلے میں اسے قربانی دینی ہوگی,
اس قربانی کا فیصلہ کون کرے گا کہ یہ جانور کتنا بڑا اس نے مارا؟ خرگوش مارا تو خرگوش کے مقابلے میں اب کون سا جانور بطور فدیہ دینا ہے؟ یحکم بہ ذو عدل منکم، یہ فیصلہ تم میں سے دو عدل کرنے والے، انصاف کرنے والے انسان، وہ یہ فیصلہ کریں گے کہ اس قربانی کو کعبے میں لایا جائے، کعبے کے قریب حدود حرم میں اس کو ذبح کیا جائے، اس کا فدیہ دیا جائے جو اس نے شکار کیا ہے۔ اب یہاں شکار کے مسئلے پہ اختلاف ہو جائے، یہ فیصلہ کرنے کے لیے اللہ انسانوں کو مقرر کر رہا ہے، اس نے خرگوش مارا ہے یا ہرن، ہرن ماری ہے تو وہ بکری کے برابر ہوگی، اس کی عمر کیا ہوگی، وہ جانور کیسا ہوگا، یہ فیصلہ انسان کریں گے، اللہ ان کو یہ اختیار دے رہا ہے۔ تم کہتے ہو نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ علی کافر ہو گئے کیونکہ انہوں نے انسانوں کو حکم بنا لیا، امیر معاویہ کافر ہو گئے کیونکہ انسانوں کو حکم بنا لیا، اور یہاں اللہ اپنے کلام میں حکم مقرر کر رہا ہے، حکم ان کی طرف پھیر رہا ہے کہ انصاف کرنے والے، عدل کرنے والے انسان وہ یہ فیصلہ کریں گے کہ اس حالت احرام میں اس شخص نے جو شکار کیا ہے اس کے بدلے میں کون سی قربانی ہے، کون سا جانور ہے جو دیا جائے۔ خوارج کہنے لگے کیوں نہیں، صلح صفائی، مسلمانوں کا خون بہنے سے روکنا یہ شکار سے زیادہ اہم ہے۔ آپ کی یہ بات ہماری سمجھ میں آ گئی، یہ شکار سے زیادہ اہم ہے۔ کہا پھر آگے سنو، میاں بیوی کے اختلافات کا جہاں ذکر ہے اللہ کے کلام میں اور ان کی صلح صفائی کا جو طریقہ کار بیان کیا ہے اس میں بھی اللہ یہی کام انسانوں کے ہاتھ میں دے رہا ہے، وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَبْعَثُوا حَكَمًا مِّنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِّنْ أَهْلِهَا۔ میاں بیوی کے درمیان اختلاف ہے، اس اختلاف سے اگر تم ڈرو تو پھر فیصلہ کرنے والا ایک مرد کے گھرانے سے اور ایک عورت کے گھرانے سے مقرر کرو، یہ حکم ہے، اس کی بنیاد پہ تم نے نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ سیدنا علی پہ کفر کے فتوے لگائے، امیر معاویہ پہ کفر کے فتوے لگائے، مسلمانوں کی جماعت سے تم الگ ہوئے کہ یہ تو اللہ کا کام تھا، حکم تو اللہ کی طرف سے آتا ہے، تم نے یہ حکم غیر اللہ کو کیسے دے دیا؟ اللہ اپنی کتاب میں ایک طرف شکار کے جانور کے فیصلہ کرنے کے لیے انسان کو حکم مقرر کر رہا ہے، اور دوسری طرف میاں بیوی کے درمیان اختلاف ہو جائے، میاں بیوی کے درمیان اگر معاملہ ٹیڑھا ہو جائے تو اس کی صلح کی صورت یہ ہے، ایک آدمی ادھر سے مقرر ہو اور ایک آدمی ادھر سے مقرر ہو۔ ہمارے ہاں تو الا من رحم ربی اس کی نوبت آتی نہیں نا، بیوی ناراض ہو جائے تو کڑی والے کروا لیندے نے، سب تو پہلے دے موبائل کھولو، یہ بندہ رابطہ نہ کرے، اور اللہ نہ کرے کوئی ایسے ہی ناچاکی ہو، بجائے کوئی ٹھنڈا پانی ڈالنے کے لیے جو آئے گا وہ تیلی لگا کے جائے گا جلتے ہوئے تیل پہ۔ آپ کی بچی سے شروع سے ہی ظلم ہو رہا ہے، ہمیں پتا تھا ہم تو چپ تھے، اور اب تو یہ معاملہ کھل گیا، خبردار بچی کو نہ بھیجنا۔ اسلام ان معاملات میں ایک دوسرے کی رکھ رکھاؤ کا درس دیتا ہے کہ معاملے کو سلجھاؤ، معاملے کو بگاڑو نہیں، وہ میاں بیوی کا اختلاف ہو، وہ دوستوں کا اختلاف ہو، وہ بھائیوں کا اختلاف ہو، وہ تجارت میں اختلاف، کسی مسئلے میں مسلمان کا مسلمان سے اختلاف ہو جائے تو اس مسئلے کو باقی ساتھیوں کو چاہیے کہ ٹھنڈا کرے، آگ نہ لگائے۔ اور یاد رکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بڑی پیاری حدیث ہے، اللہ سے دعا ہے اللہ سب سے پہلے کہنے والے کو اس پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور پھر ہر سننے والے بھائی کو اسے اپنی زندگی کے اندر شامل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کسی مسلمان بھائی کے خلاف کسی مجلس میں کوئی عیب والی باتیں ہو رہی ہوں تو جو بھائی اس مسلمان کی عزت کا دفاع کرے، قیامت کے دن اللہ اس کے چہرے سے جہنم کی آگ کو دور کر دے گا۔ آپ کسی مجلس میں ہیں، کسی مسلمان کا ذکر ہو رہا، انہوں نے بڑا ہی ظلم کیا تھا، اس نے بڑی زیادتی کی، وہ ہے ہی ایسا، وہ پرلے، اور وہاں پہ کوئی بھائی کہے نہیں وہ ایسا نہیں ہے، میں نے اس کے ساتھ معاملہ کیا ہے، وہ نماز پڑھنے والا، وہ اللہ کا ذکر کرنے والا، وہ اللہ کا ڈر رکھنے والا، وہ مسلمان کے ساتھ محبت کرنے، وہ ایسا نہیں ہے۔ آپ ایسی باتیں، فضول باتیں کر کے مجلس کو مسجد نہ گرماؤ۔ ہمارے ہاں تو وہ چسکا ہوتا ہے نا کہ میری اس سے مخالفت ہوگی، اب دیکھتا ہوں میرے کون سے ہیں، جو میرے مطلب کی بات کریں گے وہ میرے ہوئے، اور جو اس کی بات کر دیں، اچھا یاری ساڑے نال لائی رکھتا ہے تے روٹی ساڈی گھر دی کھاندا ہے تے گلاں انہاں دی کردا ہے،
وہ بیچارہ بھلے حق بات بھی کرے. تو یہ شریعت کی ڈیمانڈ ہے، میاں بیوی میں اختلاف ہو سکتا ہے، اگر ہو جائے معاملے کو پھیلائیں نا. اور یاد رکھیں، گھروں کا فساد جب گھر والوں سے نکل کے باہر منتقل ہوتا ہے، پھر اس کا گھر کے اندر حل ہونا بہت مشکل ہو جاتا ہے. وہ تبھی تک حل ہو سکتا ہے آسانی کے ساتھ جب تک وہ گھر کی چار دیواری میں ہے. بات آئی ہے تو ضمناً ذکر کر دوں، میاں بیوی یہ اللہ نے رشتہ ہی ایسا بنایا ہے. آپ دریا کا پانی بہہ رہا ہے، کھڑے ہو جائیں، ڈنڈا ہاتھ میں لے لیں اور زور سے مارے، کیا دریا کے پانی کو پھاڑ سکو گے؟ ایک لمحے کو اس کے اندر لہریں ہوں گی لیکن وہ پھر مل جائے گا. میاں بیوی میں جتنی مرضی لڑائی ہو جائے، اگر وہ آپس میں مسئلہ حل ہو جائے تو یوں ہوتا ہے گویا کبھی لڑائی ہوئی نہیں ہے. ایک دن کے بعد ہی بندہ بھول جاتا ہے پچھلے سارے. اچھا، اب جو میاں بیوی کا یہ تعلق ہے، یاد رکھیے یہ ساس اور داماد کا تعلق، بہنوئی اور برادرت نسبتی کا تعلق نہیں ہے. کیا معنی؟ کہ میاں بیوی میں جتنا مرضی اختلاف ہو، صلح ہو جائے تو پچھلے ساری باتیں بھول جاتے ہیں، لیکن اگر آپ اپنی ہر بات کو اپنی ماں سے بیان کرو گے نا، میری بیوی یوں کرتی، میری بیوی یوں کرتی، میری بیوی یوں کرتی ہے، آپ تو بیوی سے صلح کر کے ایک ہو گئے، ماں کے دل میں وہ والی بات دوبارہ، وہ ہر موقع بہن نے میرے پتر نے کہتا سے. اور اگر بیٹی اسی طرح اپنی ماں کو جا کے ساری شکایت لگائے، میں یوں کرتا یوں کرتا یوں کرتا یوں کرتا، داماد سونے کا بن کے بھی آ جائے تو ساس کے دل میں جو وہ کانٹا چبھ گیا ہے وہ نکل. لہذا اپنے مسئلے کو کوشش کرو اپنے گھر میں سلجھانے کی، یہ عقل مند ہے. میں آپ کو مثال دے کے اپنی بات آگے چلاتا ہوں. محمود ریاض ایک وقت کا بادشاہ ہے اور ایک غلام ہے، آپ اس میں بڑی محبت. اب بادشاہ غلام سے محبت کرے تو کہاں برداشت ہوتی ہے؟ حاسدین حاقدین وہ تیلی لگائے رکھتے تھے، یہ یوں کرتا ہے، یہ یوں کرتا ہے، یہ یوں کرتا ہے. بادشاہ نے ان کو سمجھانے کے لیے کہا، اچھا ٹھیک ہے، کل کی مجلس میں فیصلہ کرتے ہیں کہ تم مجھ سے زیادہ محبت کرتے ہو یا ایاز میرا غلام زیادہ محبت کرتا ہے. تو اس نے کھیرا منگوایا اور جان بوجھ کے کڑوا کھیرا منگوایا اور اس کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے اپنے وزیروں میں بھی بانٹ دیے اور آخر میں ایاز کو بھی دے دیا. جس وزیر کے ہاتھ میں وہ کڑوا کھیرا گیا، اس نے منہ میں ڈالا، پھینک دیا، کڑوا ہے تو. اور جب وہ ایاز کے ہاتھ میں آیا تو وہ سارا کھا گیا. وزیر کہنے لگے، پاگل، دیکھو بے وقوف جاہل آدمی، اس بے عقل کو اتنا بھی نہیں پتا یہ کڑوا ہے، بڑا کڑوا کھیرا بھی کھایا جاتا ہے، ہم نے تو تھوک دیا، ہمیں عقل تھی، یہ بے عقل ہے. تو اس نے جواب میں کہا کہ نہیں، معاملہ عقل مندی اور بے عقلی کا فیصلہ آپ کے اختیار میں نہیں ہے، میں نے اس لیے کھا لیا کہ زندگی بھر اس کے ہاتھ سے میٹھا کھاتا رہا، اگر آج کڑوا بھی مل گیا تو کوئی حرج نہیں، زندگی بھر اس کے ہاتھ سے میٹھا کھاتا رہا، اسی ہاتھ نے اگر مجھے آج کڑوا بھی دے دیا کوئی حرج نہیں. اس اصول کو اگر ہم اور آپ اپنی نجی زندگی میں ڈھال لیں، بھائی یہ میرا دوست ہے، ساری عمر یہی میرے آگے معافی مانگتا رہا، آج میں جھک گیا تو کیا ہو گیا، یہ میری بیوی ہے، ساری عمر یہ خدمتیں کرتی رہی، اگر آج تھوڑی سی گرم ہو گئی تو کیا ہو گیا، یہ میرا خامد ہے، ساری عمر میری ڈیمانڈ پوری کرتا رہا، اگر آج نہیں کر سکا تو کیا ہو گیا، ساری عمر میٹھا کھانے والے کے ہاتھ سے اگر ایک دن کڑوا بھی آ جائے تو لڑنا تو نہیں چاہیے. یہ اسلام کا تعلیمات ہیں، یہ اسلام کی ارشادات ہیں کہ آپ ہر مسئلے میں پیار اور محبت سے اور اپنے احوال کو ٹھیک کرتے جائیں. تو یہاں بھی اللہ مالک کہتا ہے، اگر میاں بیوی کے درمیان اختلافات سے ڈرو تو پھر ایک آدمی مرد کے گھر سے اور ایک آدمی عورت کے گھر سے چن لو اور وہ دونوں بیٹھ کے، فبعثوا حکما من اہلہ، اللہ یہاں لفظ حکم کہہ رہا ہے کہ وہ فیصلہ کرنے والا ہو ایک اس کے گھر سے اور ایک اس کے گھر سے. خوارج نے جس بنیاد پہ صحابہ کی تکفیر کی اور جماعت المسلمین سے نکلے، امیر المومنین سے الگ ہوئے، جماعت سے الگ ہوئے، اپنا الگ جھنڈا قائم کیا، وہ یہی ان کی باطل گفتگو تھی. ابن عباس رضی اللہ عنہما نے ان دونوں اعتراضات کا جواب اللہ کی کتاب سے دیا اور پھر ان سے سوال کیا، بتاؤ تمہارا اعتراض باقی ہے یا ختم ہو گیا، میں نے اس کا صحیح جواب دے دیا اللہ کی کتاب سے. تو کہنے لگے، ہاں ہمارے پاس اس کے جواب میں کچھ نہیں ہے، ہم یہی کہیں گے کہ آپ نے صحیح جواب دے دیا. کہا اچھا اب سنو دوسری بات کا جواب،
کہ سیدنا علی رضی اللہ عنہ نے جنگ کی قیدی نہیں بنائے، جنگ کی مال غنیمت نہیں لوٹا، تو میں سوال کرتا ہوں کیا تم مومنوں کی ماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو گالی بکتے ہو؟ کہ ایک طرف تو تم ان کو اپنی ماں کہو اور دوسری طرف ان کو قیدی بنانے کا تصور کرو، مقابلے پہ کون تھا؟ جنگ کس سے تھی؟ گروہ کون سے تھے؟ کیا مومنوں کی ماں کو گرفتار کیا جاتا؟ کیا ان کو قیدی بنایا جاتا؟ کیا جس طرح تمہارے دل و دماغ میں کفار قیدی عورتوں کے بارے میں تصور ہے، کیا یہی تصور تم یہاں پہ بھی رکھتے ہو؟ اور اگر تم ایسا کرتے ہو تو پھر سمجھ لو کہ تم مسلمان نہیں ہو، تم کفر کی وادی میں جا چکے ہو، تم کافر ہو چکے ہو۔ اور اگر تم یہ کہو کہ نہیں وہ ہماری ماں نہیں، تو پھر بھی تم نے کفر کا ارتکاب کیا، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کو مومنوں کی مائیں اللہ کے کلام میں کہا گیا ہے، النبی اولی بالمؤمنین من انفسہم وازواجہ امہاتہم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اہل ایمان میں ان پر ان کی جانوں سے بڑھ کے حق رکھتے ہیں۔ اللہ کے نبی کا حق بہت بڑا ہے، نہ کسی پر اس کی ماں کا اتنا حق، نہ کسی پر اس کے باپ کا اتنا حق، نہ کسی پر اس کے خاندان کا اتنا حق، جتنا اس پہ حق محمد الرسول اللہ کا ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اسی لیے میرے پیارے حبیب امام الانبیاء امام کائنات محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سچی محبت کرنے والوں کا ایک نقشہ کھینچا تھا۔ آپ نے فرمایا تھا ایک وقت آئے گا میں تمہارے درمیان موجود نہیں ہوں گا، اور تمہارا جی چاہے گا کاش ایک لمحے کے لیے ہم امام الانبیاء امام کائنات کے چہرے کا دیدار کر لیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ تمہاری یہ خواہش اتنی شدید ہوگی، تم یہ تمنا کرو گے ہمارا مال، ہماری جان، ہماری اولاد سب کچھ قربان ہو جائے اور اس کے بدلے میں ایک مرتبہ دیدار مصطفیٰ نصیب ہو، لیکن تم کر نہیں سکو گے، میں تمہارے درمیان نہیں ہوں گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام عام معمولی ماجرا نہیں ہے، آپ کی عزت، آپ کی شان، آپ کا احترام، آپ کا مقام اہل ایمان پر ان کی جانوں سے بڑھ کر، ان کے ماں باپ سے بڑھ کر، کائنات کی ہر چیز سے بڑھ کر زیادہ حق محمد الرسول اللہ کا ہے۔ صحابہ نے یہ حق ہمیں سمجھاتے ہوئے ادب کے بڑے درس دیے ہیں۔ سیدنا عباس سے کس نے سوال کیا تھا، آپ بڑے ہو یا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بڑے ہیں؟ تو بڑا پیارا جواب دیتے ہوئے کہا، بڑے تو محمد الرسول اللہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم، میں پیدا ان سے پہلے ہو گیا تھا۔ بڑے کون ہیں؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میری پیدائش ان کی پیدائش سے پہلے ہو گئی تھی۔ اپنے لیے یہ لفظ بھی استعمال نہیں کیا کہ میں عمر میں محمد کریم سے بڑا ہوں، یہ ہے ادب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ سوچیے اللہ کے لیے کیا ہمارے دل میں بھی پیارے نبی کا یہ ادب ہے؟ کیا ہمارے دل میں بھی پیارے نبی کی یہ محبت ہے؟ ہم تو چہرہ اپنے نبی جیسا بنانے میں ہزار بہانے تلاشتے ہیں، جی وہ بات تو ٹھیک ہے لیکن ابھی شادی نہیں ہوئی، شادی ہو جائے تو پھر داڑھی رکھ لوں، بیوی ناراض ہوتی ہے آہستہ آہستہ اسے قائل کر لوں، پھر ابھی جہاں منگنی ہوئی ہے نا وہ کالج پیٹی ہے، وہ مولوی نال نہیں رہن لگی، مولوی صاحب تھوڑی مہربانی میرا ویاہ ہو لین دیو پھر ویکھاں گا۔ حالانکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں ایک کنجی دے کر گئے ہیں اپنی محبت کی، من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ، جو میری سنت سے محبت کرتا ہے وہ مجھ سے محبت کرتا ہے، جو مجھ سے محبت کرتا ہے سنو وہ جنت میں محمد کا پڑوسی ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہم اجعلنا منہم ومعاہم وفیہم۔ تو اللہ کا کلام اہل ایمان کو شان مصطفیٰ سکھا رہا ہے کہ تمہارے اوپر تمہاری جانوں کا وہ حق نہیں جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ہے۔ ایک صحابی کو کفار مکہ پکڑ کے لے گئے، سولی پہ چڑھا دیا، تیر و تلوار ان کے جسم کو چھلنی کرنے لگے، ان کی شدت تکلیف کو دیکھ کر ایک کافر نے کہا ہم تجھے چھوڑ دیتے ہیں، اپنی زبان سے صرف ایک جملہ کہہ دے، پریکٹیکل کر کے دکھانا نہیں، صرف زبان سے اتنا بول کے ہمارے کانوں میں ٹھنڈ ڈال دے کہ کاش
میں اپنے گھر میں آرام کر رہا ہوتا اور میری جگہ پہ یہ تکلیف محمد کو مل رہی ہوتی صلی اللہ علیہ وسلم، تیرے اتنے کہنے پر ہم تجھے آزاد کر دیں گے، چھوڑ دیں گے۔ کہا ظالمو، تم یہ چاہتے ہو میری زبان سے یہ جملہ نکلے؟ اللہ کی قسم، میں تو یہ بھی برداشت نہیں کرتا کہ مصطفیٰ کے پاؤں میں کانٹا چبھے اور میں اپنے بستر پہ آرام کر رہا ہوں۔ میرا تو یہ جی چاہتا ہے اس کانٹے والی جگہ پہ میرا پاؤں پہلے ہو، میرے نبی کا نہ ہو۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مقام ہے۔ اور پھر آپ کی بیویوں کو اللہ کا کلام کیا کہتا ہے؟ کہ یہ امت کی مائیں ہیں۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں جو عائشہ کو اپنی ماں نہیں مانتا ہم اس کو مسلمان نہیں مانتے۔ کیوں؟ وہ اللہ کے کلام کی، قرآن حکیم کی اس آیت کی کھلی بغاوت کرتا ہے۔ اللہ عائشہ کو مومنوں کی ماں کہتا ہے۔ مومن ہونے کے لیے شرط ہے کہ عائشہ کو ماں مانا جائے، حفصہ کو ماں مانا جائے۔ اللہ کی قسم، ہماری مائیں، ان کی عزت ہے، ان کے دوپٹے عائشہ کے قدموں پہ قربان ہو۔ کائنات کی مائیں مل کے ہماری ماں عائشہ کے برابر نہیں ہو سکتی، خدیجہ کے برابر نہیں ہو سکتی۔ پوچھنے والے نے پوچھا تھا، سب سے زیادہ پیار کس سے کرتے ہو؟ کہا عائشہ سے۔ اور عائشہ نے پوچھا تھا رضی اللہ تعالی عنہا سلام اللہ علیہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، خدیجہ میں ایسی کیا بات تھی؟ خدیجہ میں ایسی کیا بات تھی؟ خدیجہ میں ایسا کیا کمال تھا؟ خوشی آتی ہے تو خدیجہ کو یاد کرتے ہو، عید کا گوشت آتا ہے پہلے خدیجہ کی سہیلیوں کو بھیجتے ہو۔ کہا میں نے اس کے دور کو پایا نہیں، لیکن اس کا تذکرہ سن سن کے میں پوچھا کرتی تھی اللہ کے نبی ان میں ایسا کیا کمال تھا۔ کہا عائشہ تو خدیجہ کو نہیں سمجھتی، لوگ پتھر مارا کرتے تھے، خدیجہ مرہم لگایا کرتی تھی۔ لوگ مجھے جھوٹا کہا کرتے تھے، وہ مجھے سچا کہا کرتی تھی۔ لوگ میرے حوصلے توڑنے کی کوشش کرتے تھے اور وہ کہا کرتی تھی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ آپ کو ضائع نہیں کرے گا، اب غریبوں کا بوجھ اٹھانے والے، لاوارثوں کا سہارا بننے والے، یتیموں بیواؤں کا آسرا بننے والے، اللہ آپ کو کبھی ضائع نہیں کرے گا، یہ ہماری مائیں ہیں۔ اور جو ان کو اپنی مائیں سمجھے گا وہ ایمان کی دہلیز پہ پاؤں رکھتا ہے، اور جو عائشہ حفصہ کو اپنی ماں نہیں سمجھتا، اللہ کی قسم، اللہ کی کتاب کی روشنی میں ہم آواز لگاتے ہیں، وہ مسلمان نہیں ہے، کفر کی وادی میں ہے۔ تم کیا یہ سب تصور کرتے ہو کہ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ جیسے کفار کی عورتوں کو قید کیا جاتا ہے، یہی معاملہ یہاں مومنوں کی ماں کے ساتھ ہوتا؟ اگر تمہارا یہ عقیدہ ہے، ابن عباس کہتا ہے میں فتویٰ دیتا ہوں تم مسلمان نہیں رہے، کافر ہو گئے۔ اس اعتبار سے تم دو ایسی گمراہیوں کا شکار ہو چکے ہو جس میں سے تم نکل نہیں سکتے۔ دونوں باتیں، یا تو یہ مانو کہ وہ ہماری ماں ہے تو تمہارا یہ نظریہ تمہیں کفر میں پہنچا دے گا کہ ماں کے ساتھ وہ تصور، اور اگر تم کہتے ہو ہم ماں نہیں مانتے، اس کو کافرہ عورت مانتے ہیں، تو پھر تم کفر کی وادی میں پہنچ گئے، کیونکہ تم نے قرآن کی صریح قطعی نص کا انکار کیا ہے۔ اب سنو، تمہارا یہ اعتراض کہ امیر المومنین سیدنا علی رضی اللہ عنہ ورضا اپنے نام کے ساتھ امیر المومنین کا لقب مخالف فریق کے کہنے پہ انہوں نے کیوں ہٹوا دیا؟ دو اعتراضات کا جواب دے دیا، اب یہ تیسرا اعتراض ہے کہ انہوں نے یہ نام کیوں ہٹایا۔ کہا میں تمہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے ایک واقعہ سناتا ہوں، سن کے تمہیں تکلیف بڑی ہوگی لیکن تمہارے اعتراض کا جواب تمہیں مل جائے گا۔ اور واقعہ یہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح کی حدیبیہ کے مقام پہ مشرکین کے ساتھ، مشرکین مکہ کا مندوب آیا، صلح نامہ تیار ہوا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا سیدنا علی سے، اور یہاں بھی سیدنا علی کو حکم ہے، اکتب یا علی ھذا ما صالح علیہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے علی لکھو، یہ وہ شرائط ہیں، یہ وہ صلح نامہ ہے جو محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور کفار مکہ کے درمیان اختلاف کی صورت میں صلح ہوئی، اور یہ وہ صلح نامہ ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے
سیدنا علی نے لکھا، کفار مکہ یہاں پہ اعتراض کرتے ہیں، اور اعتراض کرتے ہوئے کہتے ہیں اللہ اکبر، اگر ہم یہ مان لیں کہ آپ محمد الرسول اللہ ہیں تو پھر لڑائی کس بات کی، پھر تو اختلاف نہیں ہے، ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ اس دعوے میں سچے نہیں ہیں، اگر ہم نے آپ کو محمد الرسول اللہ مان لیا پھر تو لڑائی نہیں ہو سکتی، پھر تو ہمارے اوپر ایمان لانا واجب ہے، ہماری تو لڑائی یہ ہے کہ آپ اس نبوت کے دعوے میں سچ نہیں بول رہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سنا تو اللہ مالک کو خطاب کرتے ہوئے کہا اللہم انک تعلم انی رسول اللہ، اے اللہ تو تو جانتا ہے نا میں تیرا رسول ہوں، تو جانتا ہے میں تیرا رسول ہوں۔ پھر سیدنا علی کو نئی عبارت کا کہا، علی ابی علی کو، ھذا ما صالح علیہ محمد ابن عبد اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ وہ صلح نامہ ہے جو محمد بن عبد اللہ کے درمیان اور کفار مکہ کے درمیان طے پایا۔ پیارے نبی محمد رسول اللہ تھے لیکن مخالف فریق کی ڈیمانڈ پہ آپ نے اپنے نام کے ساتھ رسالت کے لقب کو ہٹایا، جیسے امیر المومنین سیدنا علی نے مخالف فریق فریق ثانی کے کہنے پہ امیر المومنین کا لفظ ہٹایا، تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ اس وقت محمد الرسول اللہ نہ لکھوانا نبوت کا انکار نہیں تھا، اس عہدے سے ہمیشہ کے لیے دستبرداری نہیں تھی، بلکہ مصلحت کا تقاضا تھا کہ صلح ہو رہی ہے، اس بنیاد پہ بھی صلح ہو جائے تو ٹھیک ہے۔ اسی طرح امیر المومنین سیدنا علی نے مسلمانوں کی جماعت میں صلح کو دیکھتے ہوئے مصلحت کے تقاضے کے مطابق اپنے نام کے ساتھ سے امیر المومنین کا لقب ہٹا لیا۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما پوچھتے ہیں کیا میں نے تمہارے تینوں اعتراضات کا جواب دے دیا؟ کہا جی ہمارے تینوں اعتراضات کا جواب آ گیا۔ کہا جواب قرآن و حدیث سے ملا نا؟ کہا جی جواب قرآن و حدیث سے ملا۔ کہا اب تمہاری رائے کیا ہے؟ تو 2000 کے قریب خوارج میں سے لوگ کھڑے ہوئے اور وہ سیدنا علی کی جماعت میں آ کے شامل ہو گئے، توبہ طائب ہو گئے اور خوارج کے گروہ کو چھوڑ دیا، لیکن خوارج کی اکثریت اپنی ضد پہ ڈٹی رہی۔ مسئلے کا علم نہ ہو کوئی بات نہیں، بے علمی ہے، انسان کو علم نہیں ہوا، وہ اللہ سے ہدایت کا سوال کرتا رہے، مانگتا رہے، دعائیں کرتا رہے، حق کو تلاش کرتا رہے، بربادی گمراہی اپنے منہ کھول کے اس انسان کو اپنے اندر دبا لیتی ہے، دبوچ لیتی ہے جو دلائل کے آنے کے بعد پھر ہٹ درمی کرتا ہے، وہ ہدایت سے دور ہو جاتا ہے، اس کو ٹھوکر مار دی جاتی ہے۔ جب تک دلیل کا علم نہیں تھا، کشمکش میں تھے، تلاش میں تھے، کوئی بات نہیں، پڑھیے، علم حاصل کیجئے، قرآن حکیم کو دیکھیے، پیارے نبی کی احادیث کو دیکھیے۔ جب آپ کو کسی مسئلے پہ اللہ کے کلام اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے دلیل مل جائے، پھر دلیل آنے کے بعد ایک سیکنڈ کے لیے بھی ضد اور ہٹ دھرمی کو اپنے سامنے نہ لیجئے۔ وجہ بڑی خطرناک ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انسانوں کا دل رحمان کی انگلیوں کے درمیان ہے، جیسے چاہتا ہے پھیر دیتا ہے۔ اس لیے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے دعا کیا کرتے تھے، یا مقلب القلوب، اے دلوں کو پھیرنے والے، میرے دل کو اپنی تابعداری پہ پھیرے رکھنا، اپنی اطاعت پہ پھیرے رکھنا۔ دل اللہ کی انگلیوں کے درمیان ہے، آپ کو دلیل نہیں ملی، آپ جہالت میں ہیں، بے علمی میں ہیں، دلیل سے دور ہیں، حق کی تلاش میں ہیں، اللہ کی رحمت ہے آپ تک دلیل پہنچ گئی، لیکن آپ نے دلیل آنے کے بعد چیخے چنانچہ چونکہ میں فلاں اور فلاں اور فلاں گروہ کا آدمی ہوں، میرے مولوی صاحب نے کہا ایسا نہیں ہے، میرے حضرت صاحب نے کہا ایسا نہیں ہے، اگر آپ نے اللہ کے کلام اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو کسی غیر کی وجہ سے ٹھوکر مار دی، ہو سکتا ہے کہ پھر ساری زندگی گمراہی پہ گزار دو، اللہ آپ کو ہدایت کی توفیق ہی نہ دے۔ اور یہی حال خوارج کا ہوا، عبداللہ ابن عباس کے مناظرہ کے بعد دلائل مل گئے، حقیقت کھل گئی، 2000 تو وہ تھے جو فوراً توبہ طائب ہو کر معافی مانگ کر اللہ سے اپنے گناہوں کی، مسلمانوں کی جماعت میں شامل ہو گئے، اللہ نے ان کو ہدایت دے دی۔
اور باقی اپنے ضد پہ ڈٹے رہے. پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انصار اور مہاجر صحابہ نے ان مجرموں کو قتل کیا اور ان کے ساتھ جنگ کی. اس مسئلے کو سمجھیے, آپ تک توحید کا پیغام نہیں پہنچا, آپ قبروں کا طواف کر رہے تھے, قبروں پہ سجدے کر رہے تھے, غیر اللہ کو پکار رہے تھے, اپنے گلے میں تعویذ دھاگے کڑے انگوٹھیاں کالے دھاگے پہن رہے تھے, بابوں کی درگاہوں کی خاک چھان رہے تھے, آپ کو پتا نہیں تھا, تلاش میں تھے, آپ اسی کو دین سمجھتے تھے, لیکن ایک وقت آیا کہ آپ تک پیغام پہنچا کہ سجدہ صرف اللہ کے لیے ہے, قبر پہ نہیں ہو سکتا, طواف بیت اللہ کا ہے, عبادت اللہ کی ہے, کسی قبر کا طواف نہیں ہو سکتا, پکارا اللہ کو جاتا ہے, کسی غیر کو نہیں پکارا جاتا, کیونکہ پکار عبادت ہے اور حق ہے اللہ کا, شفا اللہ دیتا ہے, کسی تعویذ میں دھاگے میں کڑے میں مندری میں انگوٹھی میں چھلے میں امام زامن میں کوئی شفا نہیں ہے, بلکہ یہ انسان کو خالق و مالک سے توڑ کر دھاگوں اور مردوں کی طرف جوڑنے والا ایسا عمل ہے جو وادی شرک میں جا کر گراتا ہے. جب آپ کو یہ دلائل مل گئے, پیغام پہنچ گیا, حق آ گیا, اب اگر آپ کہو بات تو ٹھیک ہے لیکن لوگ کہیں گے تو ہی بھابی ہو گئے, بات تو ٹھیک ہے, بات ٹھیک ہے اور بریک لگ گئی, بیڑا غرق ہو گیا. ابو طالب کی بریک یہی پہ لگی تھی, بات ٹھیک ہے میرے بھتیجے تو سچ کہتا ہے, بات ٹھیک ہے لیکن قوم کیا کہے گی. مرتے مرتے بھتیجے کے پیچھے چل پڑا, ماں باپ کا دین چھوڑ دیا, ناک قوم کی کٹ جائے گی, ناک بچا لی آخرت برباد ہو گئی. یعنی ہماری حالت یہ تو نہیں کہ ہم قوم کی ناک بچانے کے چکر میں آخرت برباد کر لیں, شریعت محمدیہ سے دور ہو جائے, ہمارے گھر پہ ہمارے جسم پہ ہمارے ماحول پہ شیطان کا حکم چلنے لگ جائے. جب آپ کو پیغام توحید کا مل جائے, قرآن حکیم کی آیت آپ تک پہنچ جائے, مصطفیٰ کی حدیث پہنچ جائے صلی اللہ علیہ وسلم, فوراً اپنی زبان سے کہیں اللہ ہم ایمان لے آئے, اللہ مالک پچھلوں کو معاف کر دیتا ہے, اگلے قبول کر لیتا ہے. اس گفتگو میں ہمارے لیے کچھ دروس ہیں. ابن عباس رضی اللہ عنہما کی یہ گفتگو جو خوارج کے ساتھ ہوئی ہمارے لیے دروس لیے ہوئے ہیں. اور سب سے پہلا درس کیا ہے کہ جب انسان کسی سے مناظرہ کرنے کے لیے جائے, مد مقابل سے گفتگو ہو, تو آدمی وہ سلیکٹ کرنا چاہیے, انتخاب اس کا کرنا چاہیے جو علم کے زیور سے مزین ہو. یہ نہیں کہ بندے کے پاس علم ہے ہی نہیں اور وہ جا کے کسی کے سامنے کھڑا ہو جائے. جب وہ ایسے کھڑا ہوگا تو نتیجہ کیا نکلے گا, مغلوب ہو جائے گا, اور اس کے مغلوب ہو جانے سے عوام الناس مزید فتنے میں پیدا پڑ جائیں گی. خوارج کا پچھلے درس میں ہم سن چکے کہ وہ قرآن پڑھنے والے, کثرت سے قرآن پڑھنے والے, بلکہ جس مجرم نے, اس کا ذکر آگے آئے گا, بات آئی ہے تو سنا دوں, جس مجرم نے سیدنا علی کو شہید کیا, اس کے ہاتھ کاٹے گئے وہ خاموش کھڑا رہا, پاؤں کاٹے گئے خاموش کھڑا رہا, اس کے جسم کے اعضاء کاٹے چپ رہا, جب اس کی زبان کاٹنے کی باری آئی کہتا میری زبان نہ کاٹو, سبحان اللہ, ہاتھ کٹنے پہ نہیں بولا, پاؤں کٹنے پہ نہیں بولا, زبان کٹنے پہ کیوں روتا ہے؟ کہا میں ایک لمحہ ایسا نہیں گزارنا چاہتا جس لمحے میں میری زبان اللہ کا ذکر نہ کرے. انا للہ و انا الیہ راجعون, شیطان نے کیسے گمراہ کیا, زبان سے اللہ کا ذکر کرنا چاہتا ہے اور اللہ کے ولی کو قتل کر کے آ رہا ہے. تو اتنا قرآن پڑھنے والے اور قرآن کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا وہ قرآن ان کے حلق سے نیچے نہ اترنے والا, تو جب سیدنا علی نے ان کے لیے مناظرے کے لیے بندہ منتخب کیا تو عبداللہ ابن عباس کو, جو ماہر قرآن ہیں, جو قرآن کے بہترین مفسر ہیں, جو قرآن کے بہترین عالم ہیں, تاکہ ان کا رد ان کے دلائل کو ایک ایک کر کے توڑ دیا جائے اور دلیل اللہ کی کتاب سے ہی دی جائے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ چچیرے بھائی جو علم کا سمندر تھے وہ نکلے. یہ نہیں کہ ہر آدمی اٹھے گا جی میں توحید پہ ہوں, میں حق پہ ہوں, اب میں جاتا ہوں گفتگو کرنے, اور آپ کو بنیادی دلائل بھی یاد نہ ہو, قرآن حکیم کی آیات بھی یاد نہ ہو, پیارے نبی کی احادیث بھی یاد نہ ہو, اور آپ جا کے مد مقابل کے سامنے بیٹھ جائیں. یہ طریقہ شریعت محمدیہ ہمیں اس کی اجازت نہیں دیتی. دوسرا درس یہ ملتا ہے کہ جس سے آپ گفتگو کرنے لگیں
उससे आप बुनियादी नुकात पे पहले इकट्ठे हो जाएं कि हमारा फैसला कैसे होगा। आपका ये नजरिया है, मेरा ये नजरिया है, इत्तफाक कैसे होगा, वो कौन से पॉइंट है जिसमें हम मुत्तफिक होते हैं, इसको तय कर लेना जरूरी है। जैसे अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास ने तय किया कि अगर मैं तुम्हें दलील कुरान से दूं मानोगे, कहा जी मानेंगे। दलील आपको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से दूं तो मानोगे, कहा जी बिल्कुल मानेंगे। तो पहले इत्तफाक करवा लिया, पहले उसको काबू कर लिया कि ये तस्लीम करो कि कुरान और हदीस हमारे दरमियान हर्फ आखिर है। अगर आप ये इत्तफाक नहीं करोगे, वो अपने बाबा जी की बात सुनाता रहेगा, आप अपने पीर जी की बात सुनाते रहोगे, तो मुनाजरे का रिजल्ट नहीं निकलेगा। मुझे याद है मेरे बड़े भाई डॉक्टर सैयद तालिबुर रहमान हाफिज़हुल्लाह, उनका एक कादियानी से मुनाजरा था। तो भाई ने इब्तदा में ही उस मुनाजरे में तय कर लिया कि देखो हमारे दरमियान दो चीज़ें हैं जिससे ना तुम भागोगे ना मैं, और वो है अल्लाह का कलाम और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान। इसके अलावा तुमने कोई और हवाला नहीं देना, किसी और चीज़ को बयान नहीं करना, अपने दलाइल को साबित करना है कुरान और हदीस से। मैं अपने दलाइल को साबित करूंगा कुरान और हदीस से। गुफ्तगू थोड़ी देर चली तो उसने अपनी दलील के लिए उसने किताब का हवाला दे दिया कि तारीख़ कबीर में यूँ लिखा है। भाई ने कहा देखो हमारी बात तय हुई थी कि हमने दलील देनी है कुरान और हदीस से, तारीख की किसी किताब से दलील देना हमारा तय नहीं हुआ था। उसने कहा तो जाहिल आदमी है, आपको तारीख कबीर का नहीं पता, इतनी बड़ी किताब है तारीख कबीर। भाई ने कहा फिर एक किताब मेरे पास है, वो तारीख कबीर से भी बड़ी है। कहा उसमें क्या लिखा है? कहा उसमें लिखा है मिर्ज़ा काफिर था। मिर्ज़ा काफिर था, ये कौन सी किताब है? कहा बटाकुल उलूम, 26 जिल्दों पे मुश्तमिल बटाकुल उलूम एक किताब है, उसके अंदर लिखा है मिर्ज़ा काफिर था। तो वो बेचारा कादियानी काफ़ी देर परेशान रहा कि बटाकुल उलूम पहली दफ़ा नाम सुना है, कभी नज़र से गुजरी नहीं। तो कहा इस नज़र से तुम्हारे गुजरेगी भी नहीं, क्योंकि हमारा इत्तफाक हो चुका है, हमने कुरान और हदीस से बाहर नहीं जाना। तो जिससे गुफ्तगू हो पहले तय करें कि तराजू क्या है। एतराज बराए एतराज से तो सारी रात गुजर जाएगी। हमारा तराजू क्या है, इख्तलाफ हल कहां पे होगा? जब कुरान आए, अब दोनों फरीक सर झुका लेंगे। जब हदीस मुस्तफा आए, दोनों फरीक सर झुका लेंगे। और यही इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने इस मुनाज़रे में किया। फिर मद्दे मुकाबिल जिससे आप गुफ्तगू करने जा रहे हैं, उसके दलाइल का आपको इल्म होना चाहिए। वो क्या दलाइल रखता है, उसके दलाइल को शुमार करें और उसके दलाइल को कुरान और हदीस से रद्द करने के लिए उस पुख्ता इल्म को हासिल करें। इसी तरह जब वो अपने दलाइल पेश कर ले, तो उसके एक एक दलील को जिक्र करके, आपने ये दलील दी कुरान हकीम की इस आयत के खिलाफ है, आपकी ये दलील कुरान हकीम और हदीस मुस्तफ़ा की रोशनी में ये दलाइल बातिल हैं। जब इस तरह आप एक एक दलील को रद्द करेंगे, वो माने या ना माने, सुनने वाले मान लेंगे। यहां भी ख्वारिज की जो गिरोह आपसे गुफ्तगू के लिए आया था, गुफ्तगू सुनने के बाद 2000 आदमी अवाम में से उठे थे, तो आपकी गुफ्तगू का फायदा अवाम को होगा जो आपको सुन रहे हैं, जिनका जिन तक आपका मैसेज पहुंच रहा है। वो ये जब दलाइल सुनेंगे कि बात कुरान और हदीस से हुई है, तो अल्लाह की रहमत से फौरन हक की तरफ लौट आएंगे। मुनाजरे के लिए सबसे पहले उस बड़ी चीज का इंतखाब करना चाहिए जो फैसला कुन चीज हो। ख्वारिज का पहला बड़ा मामला, बड़ा झगड़ा क्या था? इनिल हुक्मु इल्ला लिल्लाह, मर्दों की तरफ, इंसानों की तरफ इस हुक्म को क्यों फेरा गया? इब्ने अब्बास ने सबसे पहले उसी दलील का जवाब दिया। तो जो सबसे बड़ा मसला है, ये छोटे मसाइल, ये फिक्र इख्तलाफात, इनको साइड पर रख के अल्लाह की तौहीद सबसे बड़ी चीज है। जब किसी से गुफ्तगू हो तो आगाज अल्लाह की मारिफत से हो, अकीदा तौहीद से हो, बदअकीदगी को सामने रख के उसका रद्द किया जाए। और दौरान मुनाजरा मद्दे मुकाबिल की बात सुनी जाए, उसकी राय का एहतराम किया जाए। सिर्फ मुकाबलाबाजी ना हो कि मैंने इसको नीचे दिखाना है, बल्कि उसकी राय सुनी जाए। जैसे इब्ने अब्बास ने अपने दलाइल देने से पहले रज़ियल्लाहु अन्हुमा खवारिज के दलाइल सुने, उनकी गुफ्तगू सुनी, उनकी राय सुनी, तुम बताओ तुम्हें एतराज क्या है। जब सारी उनकी गुफ्तगू सुन ली और खामोशी से सुनी, फिर उसके बाद उनकी एक एक दलील का जवाब दिया। खवारिज के साथ इस मुनाजरे में हजारों लोग लौटे, तो क्या साबित हुआ कि मुनाजरा तबलीग करने का एक अच्छा अंदाज है। आजकल कुछ लोग इस मुनाजरे के फन के वैसे ही खिलाफ हैं, ये इससे फायदा नहीं होता, इससे नुकसान होता है। भाई इसके जरिए जो फायदा होता है, हर फूल की अपनी खुशबू है ना, कहीं सीडी से फायदा हो रहा है, कहीं तकरीर से फायदा हो रहा है, कहीं मुनाजरे से फायदा हो रहा है।
اور مناظرہ اگر قرآن اور حدیث کے دلائل کو اچھے انداز میں بیان کر کے پیش کیا جائے تو ہزاروں لوگ اللہ کی رحمت سے حق کی طرف آتے ہیں۔ اس کی تازہ مثال جو ہمارے سامنے ہے وہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب ہیں، آپ ان کے مناظرے ہندوؤں کے ساتھ دیکھ لیجئے، کتنے لوگ تبدیل ہوتے ہیں، درجنوں لوگ کھڑے ہو کے کلمہ پڑھتے ہیں، گفتگو ہوتی ہے، اسی کا نام مناظرہ ہے۔ وہ ہندوؤں کے ساتھ ہو، وہ عیسائیوں کے ساتھ ہو، وہ کسی نان مسلم کے ساتھ ہو، جب ان کے دلائل کا رد کیا جائے پیار اور محبت کے ساتھ تمام دلائل کو شریعت کے سامنے رکھتے ہوئے تو اللہ کی رحمت سے اس کا فائدہ بہت زیادہ ہوتا ہے۔ سیدنا ابن عباس نے خوارج سے ایک بڑی پیاری بات کرتے ہوئے کہا کہ تمہارے اندر صحابہ میں سے کوئی ایک بھی نہیں، یعنی ان کو کمزور کرنے کے لیے آپ کسی سے گفتگو کر رہے ہیں کہ بھائی آپ کی گود میں قرآن کی کوئی دلیل نہیں، کوئی ہے تو اپنے مسئلے پہ قرآن پاک کی دلیل دیجئے، یعنی اس بڑی چیز کو پیش کیجئے جس سے اس کے حوصلے پست ہو جائیں۔ ابن عباس نے بڑی پیاری گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تربیت یافتہ تمام شاگرد، تمہارا دامن اس سے خالی ہے اور خوارج کے گروہ میں صحابہ میں سے کوئی ایک بھی نہیں۔ اور حق بات کو قبول کر لینے کے لیے پابند کرنا چاہیے، ایک بات طے ہو گئی، آپ نے ان کے زبان سے اقرار کروا لیا کہ ہاں اللہ کی کتاب میں یہ ہے، پھر آگے نہ بڑھنے دے بلکہ یہیں پہ رک کے اس کو پابند کریں، پھر آئیے جب آپ مانتے ہو کہ اللہ کے کلام میں یوں ہے اور حدیث مصطفیٰ میں یوں ہے تو ہم اس پر ایمان لے کر آتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں حق پہ چلنے والا بنائے، حق کو اچھے انداز میں بیان کرنے والا بنائے، اس پیغام کو آگے پھیلانے والا بنائے، اور زندگی بھر اہل سنت کے منہج پر، اہل الحدیث کے منہج پہ زندہ رکھے، خوارج کے منہج سے بچا کے رکھے، فتنوں سے بچا کے رکھے، تکفیر کے فتنے سے ہماری حفاظت فرمائے۔ اے اللہ تجھے تیرے پیارے ناموں کا واسطہ ہے مولا، مملکت سعودی عرب کی حفاظت فرما۔ اللہ شریروں کا شر، ظالموں کا ظلم، حاسدوں کا حسد انہیں کی گردنوں میں لوٹا۔ اللہ جن کی آنکھوں میں یہ پیارا دیس، یہ بلاد توحید کانٹے کی طرح چبھ رہا ہے اور اس کے خلاف تدبیریں کر رہے ہیں، اللہ سب سے بڑی قوتوں والا تو ہے مولا، سب سے بڑی طاقتوں والا تو ہے مولا، تجھ سے بڑا کوئی نہیں ہے میرے مالک۔ اے اللہ ہم تیرے سامنے سوالی ہیں، اے اللہ اس وقت اس دھرتی پہ اس جیسا کوئی دیس نہیں ہے جہاں پر توحید کا نظام قائم ہو، قبر پرستی کا بت نہ پوجا جا رہا ہو، یہ صرف ایک دیس ہمیں نظر آتا ہے، محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کا لگا ہوا یہ بوٹا، امام عبدالعزیز آل سعود رحمہ اللہ کا لگا ہوا یہ پھل جو اس وقت اپنی خوشبو اور اپنے پھل اور اپنے سائے کو پھیلا رہا ہے پوری امت میں، اے اللہ اس کی حفاظت فرما شریروں کے شر سے، ظالموں کے ظلم سے، حاسدوں کے حسد سے، اور یہ دیس اسی طرح توحید کے پیغام کو پھیلاتا رہے، اللہ کی اتاری ہوئی کتاب کی خدمت ہوتی رہے، مسجدیں آباد رہیں، امن و سکون کا دور دورہ رہے۔ اے اللہ تو قادر ہے، ہم تیرے سوالی ہیں، اے اللہ ہمیں زندہ رکھنا، ایمان پہ رکھنا، موت دینا اس حال میں دینا، تو ہم سے راضی ہو، ہم تجھ سے راضی ہوں، ہماری زبان سے آخری لمحات میں بھی لا الہ الا اللہ کا ترانہ گونج رہا ہو، ادھر ہماری روح نکل رہی ہو، ادھر ہمارے لیے جنت کے دروازے کھل رہے ہوں۔ اقول قولی ہذا واستغفر۔